अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मिसेस तस्नीम। आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की। टॉपिक मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाना कुरान से साबित। आइए चलते हैं वीडियो की Let's जानिब। go. अभी सूरह यूनुस की आयत नंबर 58 के तहत अल्लाह का फजल और रहमत मिलने पर खुशियां मनानी चाहिए, जबकि सूरह आल इमरान की आयत 164 और सूरह अल अंबिया की आयत 107 के तहत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत अल्लाह का एहसान अजीम भी है और रहमत कामिला भी है। आप इस दिन की खुशी कैसे मनाते हैं और इसमें मिलाद मनाने का तरीका भी बता दें। देखिए जी, ये टिपिकल यानी ये वो हमारे बेलवी भाइयों वाली तैयारी करके आए हैं ना, ये मशहूर आयत पढ़ रहे हैं। ये सूरह यूनुस की आयत है, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू व खैरुम मिम्मा यजमऊन। नबी इस्लाम फरमा दीजिए कि अल्लाह का फजल और रहमत मिलने पर खुशियां मनाओ, ये उससे बेहतर है जो तुमने दुनिया का माल जोड़ रखा है। ये कौन सी आयत आपने बताई थी? सूरह यूनुस आयत नंबर 58। सूरह यूनुस जो है ना मेरे भाई, इसकी जो आयत नंबर 58 है ना, अगर इससे पिछली वाली आयत भी पढ़े ना कि ये कुल बिफज़लिल्लाह कहा किसे कहा गया, वो तो आप पढ़ने नहीं देते हैं, वो कुरान को कहा गया। ये आयत नंबर है 57। या अय्युहन्नास क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फ़िस सुदूर। ऐ लोगों, बेशक अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास एक वाज़ व नसीहत वाली किताब आ गई, और ऐसी किताब है तुम्हारे सीनों में छुपे हुए जो बीमारियां हैं, यानी शिर्क की और जो गैर अखलाकी चीजें हैं, उन बीमारियों का इलाज है इस किताब में। वह हुदौ व रहमतुल लिल मुमिनीन, और ये हिदायत है और रहमत है अहले ईमान के लिए। कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। नबी इस्लाम इनसे फरमाइए कि ये जो अल्लाह का फजल है यानी कुरान और रहमत है, इस पे खुशियां मनाओ। ये तो जश्न कुरान के बारे में है, तो वो तो कोई नहीं मना रहा। वो तो कहते कुरान डायरेक्ट ना पढ़ना, वादी हो जाओगे, गुमराह हो जाओगे। लेकिन दलील तो इसी से लेते हैं ना, दलील से लेते हैं ना, तो जो असल चीज है पहले वो तो लेना। तो इसको भी इस्तेमाल लेने हमें कोई अर्थ नहीं है। वो ठीक है, आपने जो सूरह आल इमरान की आयत नंबर 164 है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। बेशक अल्लाह का एहसान है कि मोमिनीन में जो है वो एक रसूल को मबूस किया उन्हीं में से, जो उन पे अल्लाह की आयत तिलावत करते हैं, उनका तज़किया करते हैं। अल्लाह का एहसान है। और जो सूरह अंबिया की 107 वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको रहमत बनाकर भेजा तमाम जहान वालों के लिए। तो आप रहमत भी हैं, अल्लाह का एहसान भी है, ये इजाजत जरूर लें। लेकिन असल चीज जो कुरान में डायरेक्टली आई थी वो कुरान के बारे में थी, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू। और हमारे नबी इस्लाम ने दोनों चीजों को एक जगह जमा कर दिया। सही मुस्लिम में हदीस है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2750, आप पीर का रोजा रखते थे। पूछा गया क्यों रखते हैं हर मंडे का रोजा? फरमाया फीही वुलिदतु व फीही उन्ज़िला अलैया। इस दिन मैं पैदा हुआ और इस दिन मुझ पर पहली वही नाज़िल हुई। मैं उसकी खुशी में जश्न मिलाद भी मनाता हूं और जश्न कुरान भी मनाता हूं। तो ये दोनों जश्न मनाए ना, कुरान तो पढ़ने नहीं देते, कहते कुरान तर्जुमे में पढ़ना गुनाह हो जाओगे। दुश्मनी की हुई है ना। मेरा मसला नंबर 1 है यही है, इमामुल अंबिया की दावत कुरान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व ऊहिया इलैया हाज़ल कुरान लिउनज़िरकुम बिही व मन बलग। नबी इस्लाम फरमा दीजिए, ये कुरान मुझे इसलिए वही किया गया, इससे मैं आपको भी तबलीग कर दूं, जिस तक ये किताब पहुंच जाए वो इसी से तबलीग करे। मौलवियों की लिखी हुई किताबों से नहीं, अल्लाह की नाज़िल करता किताब से। तो मनाएं जी, बिल्कुल पीर का रोजा रखें। 52 दफा आप मिलाद मनाएं जी साल में, और 52 दफा जश्न कुरान मनाएं, और कुरान पे अमल भी करें और नबी इस्लाम की सीरत पे अमल भी करें। दोनों चीजें पैरेलल में लीजिए, ठीक हो गई। सूरह मरियम आयत नंबर 33 में ईसा अलैहिस्सलाम के कौल से ईद मिलादुन नबी मनाने का इस्तेदलाल करना कुरान हकीम की तहरीफ करना नहीं होगा? यानी वो ज़ाहिर डेविएट तो किया है। डॉक्टर ताल गाजी साहब ने यानी इसको इंडायरेक्टली लिया स्पोर्ट में, वो बनता तो नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में सूरह मरियम में आता है ना कि उन्होंने उनका कलाम अल्लाह ने नकल किया, वस्सलामु अलैया यौमा वुलिदतु व यौमा अमूतु व यौमा उबअसु हय्या। सलाम थी उस दिन जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मरूंगा, जिस दिन दोबारा उठाया जाऊंगा। यानी ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने लिए दुआ की है कि अल्लाह मेरे पैदाइश का दिन भी सलामती का दिन हो, मरूं तो सलामती पे मरूं, और क़यामत वाले दिन भी मुझे सलामती नसीब हो। ये तो दुआ है। इसमें मिलाद वाला मामला घसीट के साबित करना
اللہ تعالیٰ ملادہ بنائے وہ اور طریقے ہیں نا، منڈے کا روزہ رکھیں، صحیح مسلم 2750 فیہ ولدت وفیہ انزل علیہ. تو یہ سلامتی تو مطلب مانگنی چاہیے، ہم اپنے لیے نہیں مانگتے. اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. جنازے کی جو دعا ہے ترمذی میں، ابو داؤد میں، ابن ماجہ میں، تو ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اللہ ایمان پہ موت دینا، اسلام پہ موت دینا. یہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا والسلام علی یوم ولدت وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا. اے اللہ مجھے سلامتی ہو اس دن پر جس دن میں پیدا ہوا، جس دن میں مروں گا، جس دن میں اٹھایا جاؤں گا. تو وہ اپنے لیے سلامتی مان رہے ہیں. قیامت کا دن کوئی سلامتی کا دن، خود تو سلامتی کا دن تو نہیں ہے نا. ہڈی پسلی کو جنی ہے مجرمین دی. سلامتی کا دن میرے لیے بنا دے، مجھے امن ملے. اور آپ کو پتا ہے بخاری مسلم میں حدیث شفاعت ہے کہ تمام نبی بھی اس دن نفسہ نفسی کر رہے ہوں گے. آخر میں کن کے پاس جائیں گے لوگ؟ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس. ہر نبی اپنی لرزش کا ذکر کرے گا. آدم علیہ السلام کہیں گے مجھ سے بھی ایک غلطی ہو گئی تھی، میں نے وہ شجر کھا لیا تھا. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے میں نے 3 دفعہ توریتاً جھوٹ بولا تھا. موسیٰ علیہ السلام کہیں گے مجھ سے بندہ قتل ہو گیا تھا. نوح علیہ السلام کہیں گے کہ میں نے اپنے کافر بیٹے کے لیے دعا کر لی تھی، تم کسی اور کے پاس جاؤ. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ آج میں ایسے شخص کو جانتا ہوں جس کو اللہ تعالیٰ نے امن دیا ہوا ہے، تو محمد رسول اللہ کے پاس جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم. یہی وہ سلامتی ہے جو نبی علیہ السلام کو ملی ہے. حدیث شفاعت میں آتی ہے، وہ شفاعت کا اذن ہے. عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا. یہ آیت ہے بنی اسرائیل کی. اسی کے کانٹیکسٹ میں امام بخاری اس حدیث کو لے کے آئے ہیں. مسلم میں بھی حدیث ہے. مسئلہ 88 بھی ہے میرا مکمل حدیث شفاعت کے. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 میں عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حق میں عید کا لفظ بولنا کیا درست ہے؟ یہ تو مشہور دلیل ہے جو پیش کرتے ہیں سورۃ المائدہ آیت نمبر 114. عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے کہا کہ آپ دعا کریں کہ آسمان سے ہمارے لیے کھانا نازل ہو. تو اس میں الفاظ ہیں اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء. اچھا یہ اس میں مائدہ کا لفظ ہے. مائدہ کسے کہتے ہیں؟ کھانے کو. اور اسی کی وجہ سے سورت کا نام بھی سورۃ المائدہ ہے. تو انہوں نے دعا کی کہ اے رب ہمارے ہم پر آسمان سے مائدہ یعنی کھانا نازل فرما. مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیۃ منک. تاکہ یہ عید کا دن بن جائے ہمارے اگلوں کے لیے بھی اور پچھلوں کے لیے بھی، اور تیری طرف سے ایک معجزہ اور نشانی بھی ہو جائے. اب یہ کوئی ثابت نہیں کہ وہ کھانا نازل ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا یا روک دیا گیا تھا، وہ الگ بات ہے. البتہ عید کا لفظ جہاں پہ بولا گیا کہ آسمان سے کھانا نازل ہو، وہ عید کا دن یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے اس کو اس حوالے سے ڈکلیئر کیا. اور اس سے اجتہاداً تو آپ عید میلاد النبی کا لفظ بول سکتے ہیں، لیکن اس طرح کی کوئی آیت یا حدیث نبی علیہ السلام کی پیدائش مبارک کے حوالے سے موجود نہیں ہے. یعنی ایک دلائل کے طور پہ لیا جا سکتا ہے. وہ تو ہم پہلے ہی قائل ہیں، آپ لغت کے معنوں میں بولیں کوئی حرج نہیں. لیکن سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 5 کے تحت 12 ربیع الاول کیا ایام اللہ نہیں ہے؟ دیکھیں سورہ ابراہیم کی جو آیت نمبر 5 ہے یہ مشہور ہے، میں اکثر انہی تلاوت بھی کرتا ہوں. وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ. موسیٰ علیہ السلام کو کہا گیا آپ اللہ کے بڑے بڑے جو فیصلے کے دن ہیں نا، ان کے ذریعے تبلیغ کریں اپنی امت کو. وہ بڑے بڑے کیا ہیں؟ وہ قرآن میں آئے ہیں. وہ بڑے فیصلے کے دن ہیں جس دن قوم عاد ہلاک ہوئی، جس دن قوم سمود ہلاک ہوئی. اور پھر موسیٰ علیہ السلام کی اپنی قوم کے لیے بھی وہ بڑا دن بن گیا جب فرعون ڈبویا گیا. یعنی جب اللہ کی قدرت کے بڑے بڑے فیصلے ہوئے ان کو کہتے ہیں ایام اللہ. بخاری مسلم میں آتا ہے نا کہ یہودی جو ہے وہ روزہ رکھتے تھے 10 محرم کا. نبی علیہ السلام نے پوچھا کیوں؟ تو کہا اس دن فرعون ہی ڈبوئے گئے تھے. ایام اللہ میں سے. تو یقیناً یعنی 12 ربیع الاول بھی ایام اللہ میں سے، آپ کی پیدائش ایام اللہ میں سے ایک یوم ہے، بلکہ آپ کی ہجرت کا دن بھی ایام اللہ میں سے، جو آپ کے ٹیک آف پوزیشن ثابت ہوئی ہے. پچھلے 13 سال کے اندر مکی دور میں صرف 125 بندے مسلمان تھے، اور ہجرت مدینہ کے بعد within 13 ایئرز 3 بڑے اعظموں میں مسلمانوں کی حکومت پہنچ چکی تھی. ہم تو کہتے ہیں ہجرت کا جو دن تھا وہ بھی پیر کا دن تھا. دلائل النبوہ میں آتا ہے امام بہیقی کی کتاب میں. اور ربیع الاول کا ہی مہینہ تھا، وہ بھی ایام اللہ میں داخل ہے. نبی علیہ السلام کی یعنی جس دن پیدائش ہوئی ہے وہ بھی یعنی ایک ایام اللہ میں سے، جس دن آپ علیہ السلام پہ پہلی وحی نازل ہوئی ہے وہ بھی ایام اللہ میں سے. وہ صحیح مسلم کی مشہور حدیث ہے 2750 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق. پوچھا کہ آپ پیر کا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ فرمایا فیہ ولدت وفیہ انزل علیہ.
اس دن میں پیدا ہوا اور اس دن مجھ پہ پہلی وحی نازل ہوئی، تو میں اس کے شکرانے کے طور پر ہر پیر کو آپ یعنی جو جشن قرآن اور جشن میلاد منایا کرتے تھے، ہر پیر کو۔ صحیح مسلم 2750 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق۔ خدا جس کی ہر بات وہی خدا، خدا جس کی ہر بات وہی خدا، چشمہ علم و حکمت پیدا ہو سلام۔ جی ماشاءاللہ، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی ویڈیو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری نیکی کی دعوت کو اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول فرمائے، اور ہمیں دیکھ کر سن کر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بابرکت مہینے کے صدقے اپنے پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے کل مسلمات کل مومنات کے اوپر اپنا کرم خاص فرمائے۔ مزید ہماری ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔